وسلم عليك يا حبيب الله. أرشحك ہے مسند رفعت رسول رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور قبر میں جب طلعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور سورج قدرت رسول اللہ کی اند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی مطلب منافق دور ہوں تجھ سے او جنت سے کیا مطلب منافق دور ہوں ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول